السلام علیکم، جیتے رہو آپ لوگ، میرے بچے ہیں، میرے بچوں کو اور بچیوں کو میری دعا ہے. یہ دعا جو میں آپ کو پڑھ کے سنا رہی ہوں یہ بہت اچھی ہے. ہر پریشانی، ہر بیماری، ہر بلا کے لیے اکثر ہے. جو بھی پڑھیں گے ان کے واسطے بہت فائدہ ہوگا، ان کو اچانک آفتوں اور بھیانک بیماری سے بچا رہے گا. صبح شام یہ دعا 3 مرتبہ پڑھنے سے ہر آفت اور بلا سے بچائے گی. یہ دعا بسم اللہ، یہ دعا پڑھی سنو آپ. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. بس یہی دعا ہے. یہ دعا 3 مرتبہ پڑھ لو آپ، صبح میں پڑھ لو، شام میں پھر 3 مرتبہ پڑھ لو. ہر میرے بچوں اور بچیاں، آپ لوگوں کو یہ دعا اگر پسند آئی جو میں پڑھی ہوں اب، تو آپ لوگ اس کو پڑھیے بھی یا ویڈیو میں ٹیپ کر لیجئے اور لوگوں کو بھی شیئر کریے اس دعا کی. دعا آپ اگر چاہ رہے میں دعا کروں آپ لوگوں کے لیے، دعا کرنے کروں، تو آپ لوگ اپنا نام نیچے باکس میں آپ اپنا نام لکھیے. جیتے رہو. السلام علیکم. جیتے رہو. آپ کے لیے میں دعا کروں گی.